السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جی رانا منیر. کیا کرتے ہیں آپ؟ جی میں ٹیکسٹائل میں جاب کرتا ہوں. چلے زبردست. میرڈ؟ جی میں میرڈ ہوں. کتنا ٹائم ہو گیا شادی؟ میری ماشاء اللہ 15 سال ہو گئے. اوہ ماشاء اللہ. لو میرج ارینج میرج؟ جی میری ارینج میرج. اچھا جی اپنی وائف کی سب سے اچھی عادت بتائیں. ڈریسنگ بہت اچھی کرتی ہے. آپ ٹیکسٹائل میں جو کام کرتے تو کرتی چاہیے تھی. اور ایک عادت جو آپ کی بس یہ بدل ڈالو. جی ایک عادت جو آپ چاہیں کہ وہ بدل ڈالیں. وہ اپنی عادت بدل اپنی ان میں کوئی ایک برائی؟ وہ جب گھر آتے ہیں تو لڑتی ہے. کیوں؟ دیر سے گھر آتے ہیں. ٹیکسٹائل میں عموماً دیر سے چھٹی ہوتی ہے فیکٹریوں میں, تو جب ہم شام کو گھر آتے ہیں تو وہ ان کی یہی لڑائی ہوتی ہے کہ آپ دیر سے کیوں آتے ہیں. تھوڑی سی یا زیادہ؟ بس تھوڑی سی ہوتی ہے, پھر وہ منا لیتی ہیں, خوش ہو جاتی ہیں. چلیں یہ تو اچھی بات ہے کہ وہ آپ کا انتظار کرتی ہیں. چلے مجھے بتائیں, ایک آدمی ٹرک ڈرائیور نا غلط سائڈ سے آ رہا تھا, ون وے روڈ تھی اور ادھر جانے والی سے وہ واپس آ رہا تھا, مگر نا جو پولیس والا ہے جو ہوتا ہے وارڈن, اس نے اس کا چلان نہیں کیا. کیوں؟ ہو سکتا ہے ٹریفک وارڈن والا وہاں پہ ہو ہی نا. جی ہاں وہ سروس روڈ سے آ رہا. سروس روڈ سے آ رہا؟ نہیں نہیں اس سے آ رہا, مین سے. نہیں مین سے اگر آ رہا ہے تو وہ تو پھر اس کی غلطی ہے نا, اس نے چلان نہیں کیوں نہیں کیا. نہیں کہ آپ بتائیں کیوں نہیں کیا, غلطی تو ہے پر کیا ہے؟ اس کی دو تین ریزنز ہو سکتی ہیں. نمبر ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹرک اپوزٹ سائڈ سے, وہ سمجھدار ڈرائیور ہوگا تو نہیں آئے گا. وہ آ گیا نا. اگر وہ آ گیا ہے تو وہ اس وجہ سے چلان نہیں کیا ہوگا کہ وہاں پہ نان اویلیبلٹی آف وہ بھی ہو سکتا ہے ٹریفک وارڈن, اگر وہ ہے وہاں پہ تو پھر وہ چلان ضرور کرے گا. چل کیا سنا؟ جی میں غزل سناؤں گا. وہ شیتل شجل وہ نہریا کا پانی, وہ پانی کی موجوں کی بے کل روانی, روانی کی جیسے ہو نازے جوانی, جوانی کی آنکھوں میں پنہا کہانی, کہانی کا عنواں جفا دیکھتا ہوں میں, کیا کیا بتاؤں میں کیا دیکھتا ہوں, میں کیا دیکھتا ہوں نہر کے کنارے, لبوں کی خاموشی نظر کے اشارے, اشاروں کے مارے وہ سارے بیچارے چلے جا رہے ہیں سہارے سہارے, میں پل پہ یہ منظر کھڑا دیکھتا ہوں میں, کیا کیا بتاؤں میں کیا دیکھتا ہوں, وہ لیکچر کے دوراں بیزار ہونا, کسی کا کسی کو پینسل چبھونا, وہ پینسل کے چبھنے پہ گلنار ہونا, میں گل فام چہرہ جھکا دیکھتا ہوں میں, کیا کیا بتاؤں میں کیا دیکھتا ہوں, وہ کینٹین کی ٹیبل پہ یاروں کی باتیں, چونی کا سگریٹ ہزاروں کی باتیں, وہ لمبی چمکدار کاروں کی باتیں, وہ فرش زمیں پر ستاروں کی باتیں, میں کارون بنتے گدا دیکھتا ہوں میں, کیا کیا بتاؤں میں کیا دیکھتا ہوں. کس کی ہے یہ غزل؟ یہ تو نہیں آئیڈیا, جب یونیورسٹی میں پڑھتے تھے تب ہم نے یہ, وہ ایک دوست نے دی تھی تو ہم نے. امیزنگ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے. تھینک یو.